أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لدينه الارتضى وسبيله الذي اصطفى ونصرنا لما يوجب الزلفة لديه والوصول إليه، فأمرنا لأداء فرض الجمعة وما وجب علينا فيها من الطاعة، وقسمه لأهلها من العطاء في يوم الجزاء، إنه هو العزيز الحكيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآله واجعلها وإمام يوم عيدنا وأفضل صاحبنا وخير وقت ظللنا فيه، واجعلنا من أرضى ممن مر عليه ليل ونهار من جملة خلقك، وأشكرهم لما أوليت من نعمك، وأكرمهم بما شرعت من شرائعك، وأوقفهم عما حذرت من نهيك على سائر خلقك في يوم هذا وساعة هذا ومستقر هذا. إني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت، قائم بالقسط عدل في الحكم بالعباد، وأنا محمد ورسولك وخيرتك من خلقك، حملته رسالتك فأداه وأمرته لصلاة الجمعة لأمته فنصح لها. اللهم فصل على محمد وآله أكثر ما صليت على أحد من خلقك، وعجله عما فضل وأكرم ما جليت أحدا من أنبيائك عن أمته، إنك أنت العزيز الحكيم. برادران ایمانی، ارشاد رب العزت ہے ایسا ایمان ایمان اتقوا اللہ، اپنے آپ کو متقی بناؤ، اپنے آپ کو پرہیزگار بناؤ، اپنے آپ کو معصیت پروردگار سے بچاؤ، اس رب کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچاؤ جو کریم ہے، جو رحمان و رحیم ہے، وہ اتنا مہربان ہے کہ رزق اپنے دشمن کا بھی بند نہیں کرتا۔ تو ایسے کریم پروردگار کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ میرے بھائیوں، میرے دوستو، خداوند عالم نے ہمیں اسلام جیسا دین عطا فرمایا، پروردگار عالم نے اس دنیا میں کامیاب زندگی گزارنے کے لیے
ایک بہترین ضابطۂ حیات نظام اسلام کی صورت میں ہمیں عطا فرمایا۔ خداوند عالم نے ہمیں دو قسم کے ہادی عطا فرمائے ہیں۔ پروردگار نے جو ہادی ہمیں دیے ہیں ایک کتاب کی شکل میں اور ایک کردار کی شکل میں، اللہ نے جو رہنما دیے ہیں کتاب کی شکل میں یا ہادی کردار کی شکل میں، جو کتاب کی شکل میں ہے اسے قرآن کہتے ہیں، جو کردار کی شکل میں ہے اسے محمد والے محمد کہا جاتا ہے۔ کتاب کی شکل میں اللہ کا قرآن جو خدا کی طرف سے نازل کردہ کتاب ہے، تعلیمات الہیہ کا مجموعہ ہے، اور کردار کی شکل میں اللہ نے محمد والے محمد جیسے عظیم ہادی اور رہنما ہمیں عطا فرمایا۔ قرآن کیا ہے؟ قرآن ہدى للمتقین ہے، قرآن بھی ہدایت ہے لوگوں کے لیے، متقین کے لیے ہدایت ہے، اور محمد والے محمد بھی ہادی اور رہنما بن کر آیا ہے عالمین کے لیے۔ لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے قرآن کو مردوں کے بخشوانے کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا، اور محمد والے محمد کو بھی موت اور مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے استعمال شروع۔ قرآن مجید جو ہدایت بن کے آیا، قرآن مجید جو ایک بہترین نظام ہے، بہترین تعلیمات پروردگار ہیں، جو کلام الہی ہے، کلام پروردگار ہے، جو انسانوں کی ہدایت کے لیے آیا، قرآن مردوں کو بخشوانے کے لیے صرف نہیں آیا، زندہ لوگوں کی ہدایت کے لیے آیا۔ ٹھیک ہے، قرآن مرحومین کو بھی اشارے ثواب کرنا چاہیے، لیکن صرف اور صرف مرحومین کی نجات کا ذریعہ قرار دینا قرآن کو، اور اپنی زندگی کو قرآن کی تعلیمات کے مطابق نہ بنانا، یہ ایک ہماری غلط فہمی ہے۔ ہمیں ابھی ماہ رمضان آئے گا، آپ روزانہ بھی قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، پھر رمضان میں زیادہ تلاوت ہوتی ہے۔ جب ہم قرآن ختم کر لیتے ہیں، سورتیں پڑھ لیتے ہیں، تو یہی دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ان سورتوں کا ثواب میرے فلاں مرحومین تک ارسال فرما۔ یہ جو میں نے ختم قرآن مجید کیا ہے، اس کا ثواب میرے مرحومین کی قبر تک ارسال فرما۔ تو ہم قرآن مجید کو مرحومین کی بخشش کا ذریعہ صرف بناتے ہیں، اس کے علاوہ قرآن سے کوئی استفادہ نہیں کرتے، اور محمد والے محمد کو ہم کیا سمجھتے ہیں؟ جب پوچھا جائے بھئی کیوں اہل بیت کو مانا، تو یہی جواب دیتے ہیں لوگ، اہل بیت کو اس لیے مانا، آل محمد کو اللہ نے عزت عطا کی ہے، آل محمد مرنے کے وقت ہمارے کام آئیں گے، ہماری بہت آسان ہوگی، قبر میں آل محمد آئیں گے، آل محمد کی وجہ سے تاریخ قبر جو ہے وہ روشن ہو جائے گی، عذاب قبر سے بچ جائیں گے، میدان معاشر میں جب اٹھیں گے آل محمد کی محبت ہمارے کام آئے گی، پورے صراط سے جلدی گزر جائیں گے، اور جنت میں ان کی شفاعت سے چلے جائیں گے۔ آل محمد کو مانا کس لیے؟ کہ مرنے کے بعد، موت کے وقت اور مرنے کے بعد معاشر میں، میدان معاشر میں، بروز معاشر ہمارا وسیلہ ہے ہماری نجات کا۔ نہیں میرا بھائی، آل محمد بھی ہماری ہدایت کا ذریعہ ہے، اللہ کا قرآن بھی ہماری ہدایت کا ذریعہ ہے۔ قرآن کو صرف مردوں کو بخشوانے کے لیے استعمال نہ
اسے روزانہ تلاوت کر، اس کا ترجمہ پڑھ، اس کی تعلیمات میں غور و فکر کر کہ اللہ نے اس قرآن کو ہمارے لیے کیوں بھیجا ہے۔ سمانی کے لیے نہیں آیا، ہماری ہدایت کے لیے آیا ہے۔ ذرا غور و فکر کر قرآن مجید میں، قرآن کہتا کیا ہے، قرآن ایک مسلمان سے چاہتا کیا ہے۔ وہ جو خدا نے متقین ہے تو اس سے ہدایت حاصل کر، قرآن کیا تعلیمات لے کر آیا ہے اللہ کی طرف سے۔ یہ جو کلام الہی ہے کیوں نہیں اس میں غور و فکر کرتے؟ محمد والے محمد کو صرف اس لیے نماز کیا آخرت میں مجھے چھڑا دیں گے، جنت پہنچا دیں گے، نہیں، یہ ہادی بن کر آئے ہیں، ان سے ہدایت حاصل کر اور دنیا میں زندگی ایسے گزار جیسے چودہ کا گھرانہ چاہتا ہے۔ اپنے کردار کو ان کے کردار میں ڈھالنے کی کوشش کر، دنیا میں ان کی نافرمانی نہ کر، ان کے خالق کی نافرمانی نہ کر، آل محمد کے سیرت کو اپنا، ان کے کردار کو اپنا۔ جب ان کے کردار کو اپناؤ گے یقیناً یہ ہماری شفاعت بھی کریں گے، سفارش بھی کریں گے، قبر میں بھی کام آئیں گے، حشر میں بھی کام آئیں گے، پورے صراط پہ بھی کام آئیں گے۔ لیکن دنیا میں ایسا کردار ادا کر جو آل محمد کی عزت اور سربلندی کا باعث بنے، ان کے لیے باعث ننگو آر نہ بن پائے۔ یہی تو فرمایا، اے ہمارے ماننے والوں، ہمارے لیے کون لگا زینہ، ہمارے لیے زینت بن کے رہنا دنیا میں، ہمارے لیے زینت بننا، لا تکون علینا شینا، ہمارے لیے باعث ننگ و عار نہ بننا، ہمارے لیے زینت بننا۔ تمہارے کردار کو دنیا دیکھے تو ہمارے کردار کو یاد کرے کہ جب ماننے والے نوکر اور غلام کا اتنا اعلیٰ کردار ہے تو پھر سرداروں کا کردار کتنا بلند ہوگا۔ اللہ نے تجھے مقام دیا ہے، اہل بیت کا جو شیعہ ہے، جو علی کا شیعہ ہے، اس کا مقام ہے، اس کی منزلت ہے۔ کل بھی میں نے ایک جشن میں یہ حدیث شیخ صدوق علیہ رحمہ کی بیان کی ہے کہ شیخ صدوق علیہ رحمہ نے بیان فرمایا کہ قیامت کے دن آٹھ دروازے ہیں جنت کے، ایک دروازے سے جائیں گے شہداء، ایک دروازے سے جائیں گے صالحین، تیسرے دروازے سے وہ عام مسلمان داخل ہوں گے کہ جن کے دل میں ذرہ برابر بھی آل محمد کا بغض موجود نہیں ہوگا۔ ایک دروازے سے شہداء، دوسرے سے صالحین، تیسرے سے عام مسلمان جن کے دل میں محبت اہل بیت ہوگی اور ذرہ برابر رائی کے دانے کے برابر بھی بغض آل محمد نہیں ہوگا۔ اور لکھا باقی پانچ دروازوں سے صرف علی کے شیعہ داخل ہوں گے، باقی پانچ دروازوں سے علی کے شیعہ داخل ہوں گے۔ اور علی مولا کہتے ہیں میں پورے صراط پہ کھڑا ہوں گا اور کہوں گا پروردگار اللہم سلم شیعتی، مالک آج پروردگار معاشر میرے شیعوں کی حفاظت فرما۔ پروردگار میں دیکھنا چاہتا ہوں میرے ماننے والوں کا رتبہ کیا ہے، مقام کیا ہے۔ اب آدھے قدرہ جائیں گی، یا علی اپنے ایک ایک شیعہ سے کہہ دے اکیلا جنت میں نہ جائے بلکہ تیرا ایک ایک شیعہ ستر ستر ہزار گناہگاروں کی شفاعت کا حق رکھتا ہے۔ تیرے ایک شیعہ ستر ہزار گناہگاروں کی شفاعت کر کے ان کو جنت لے جا سکتا ہے، لیکن یہ شفاعت کون کرے گا؟ علی کا شیعہ کرے گا، جس میں علی کے شیعہ کی صفات ہوں گی، جو علی مولا، جو اپنے آپ کو علی مولا کا شیعہ بنائے گا، جو شیعہ بنے گا، صفات شیعہ کو اپنے وجود میں نافذ کرے گا، وہ ہوگا
علی کا شیعہ اور وہی ہوگا جس کے بارے میں پیغمبر نے فرمایا یا علی انت و شیعتک ہم الفائزون یوم القیامہ، یا علی قیامت کے دن میں گارنٹی دیتا ہوں اگر کامیابی کسی کا مقدر ہے یا تو علی کا مقدر ہے یا تیرے ماننے والے شیعوں کا مقدر ہے۔ شیعہ وہ ہوتا ہے جو دین میں اپنی مرضی نہیں کرتا بلکہ اپنی مرضیوں کو علی مولا کی مرضیوں پہ قربان کرتا نظر آتا، اپنی مرضی نہیں کرتا، آل محمد کی مرضی کے مطابق کرتا ہے۔ سلمان کو جو اتنا مقام ملا منا اہل البیت کہا گیا، ٹھیک، اتنا مقام ملا، چولہے میں پیر رکھتے تھے بغیر لکڑیوں کی آگ جل جاتی تھی، اور مغائب میں والا علی علیہ السلام گئے، اجاز امامت سے جنازہ پڑھایا، غسل کفن کیا، اتنا مقام ملا، پوچھا گیا معصوم امام سے، بولا یہ بتائیں سلمان کو اتنا مرتبہ کیوں ملا؟ فرمایا اس کی وجہ ہے سلمان وہی چاہتا تھا جو میرا دادا علی چاہتا تھا۔ سلمان کی اپنی مرضی نہیں تھی، سلمان نے اپنی مرضیوں کو علی مولا کی مرضیوں پہ قربان کر دیا تھا۔ علی کا شیعہ وہی کرتا ہے جو علی چاہتا ہے، علی کا ماننے والا اپنی مرضی شامل نہیں کرتا دین میں۔ قرآن کو اللہ نے ہاتھی بنایا، قرآن پر عمل کریں، اس کی تعلیمات پڑھیں، اس کی تلاوت کریں، ترجمہ پڑھیں، قرآن کہتا کیا ہے، قرآن ہمیں سکھاتا ہے اپنے رب سے مناجات کرنے کا طریقہ کیا ہے، قرآن نے ہمیں سکھایا، انہاں ہمیں بتایا اس رب سے مانگنا کیسے ہے، اس رب کی بارگاہ میں مناجات کیسے کرنی ہے، اس رب کی بارگاہ میں بیٹھنا کیسے ہے، جی یہ قرآن نے سکھایا۔ صرف نمازیں پڑھنا نہ سیکھیں بلکہ نماز کے بعد اپنے رب سے راز و نیاز کرنا بھی سیکھیں، یہ قرآن نے بتایا، یہ اہل بیت نے بتایا۔ صرف نماز مکے وقت نماز پڑھی، دلہ کب نماز پڑھی، فٹافٹ چلے گئے، نہ تسبیح نہ دعا نہ کچھ، چلے گئے واپس، ایسی نماز کے بارے میں معاشر فرماتے ہیں جو بندہ نماز پڑھے اور دعا نہ مانگے اللہ فرشتوں سے کہتا ہے اس کی نماز اس کے منہ پہ مارو، میں نے صرف عبادت کے لیے نہیں بلایا تھا، میں نے بلایا تھا کہ میری بارگاہ میں میری عبادت بھی کرے، اپنے ہاتھ اٹھائے مجھ سے مانگے، میں قریب ہوں اسے عطا کر دوں۔ قرآن نے مانگنے کا ڈھنگ سکھایا۔ اللہ اکبر، کیسا ہوتا ہے علی کا شیعہ؟ پیغمبر کا ایک صحابی ہے ربیعہ بن کعب، بڑے بڑا سا پیغمبر کی خدمت کرتا رہا، ایک دن پیغمبر نے کہا ربیعہ گھر چلے جاؤ، جا رہا تھا تو پیغمبر نے کہا ربیعہ میرا دل چاہتا ہے بڑی تم نے خدمت کی ہے، کچھ مانگ میں تجھے عطا کروں۔ تو کہنے لگا یا رسول اللہ سید الانبیاء کی خدمت کا شرف اللہ نے عطا کیا، اس سے زیادہ مجھے کیا چاہیے؟ کہا نہیں میری خواہش ہے تو مانگ میں عطا کروں۔ تو کہنے لگا کہ یا رسول اللہ آج اگر عالمین کی رحمت کو جوش آ چکا ہے عطا کرنے کے لیے تو مجھے ایک رات کی مہلت دیں کہ عالمین کی رحمت نبی سے مجھے مانگنا کیا چاہیے۔ ایسے ہوتے ہیں علی کے شیعہ، آل محمد کے ماننے والے، آپ جو دینا چاہتے ہیں سید الانبیاء تو مجھے بھی سوچنے کا موقع دیں کہ میں کیا مانگوں آپ سے۔ ہم ہوتے تو کہتے یا رسول اللہ ہمیں امریکہ کا ویزا دلوا دیں، ہمیں یو کے کا ویزا مل جائے، کوئی پلاٹ مل جائے، کوئی گھر مل جائے، کوئی گاڑی مل جائے، کوئی پیسے مل جائے، ٹھیک یا رسول اللہ مجھے مہلت رات چلا گیا، رات گزاری ساری رات سوچتا رہا۔ اگلے دن آیا پیغمبر نے پوچھا آ ربیعہ بتا کیا چاہتا ہے؟ کہا یا رسول اللہ ساری رات سوچا ہے، اگر دولت مانگی تو وہ بھی ضائع ہو جائے گی، گھر مانگا وہ بھی فنا ہو جائے گا، میں سب کچھ سوچ کے آخر فیصلہ یہ کیا ہے یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں مرنے کے بعد جنت میں ہم میں آل محمد کا ہمسایہ بن کے رہو۔
مرنے کے بعد آپ کے ساتھ مشہور ہونا چاہتا ہوں اور جنت میں صرف نہیں رہنا چاہتا بلکہ جنت میں آپ کا ہم نشین بن کے رہنا چاہتا ہوں۔ جب یہ کہا ربیعہ نے، پیغمبر نے کہا ربیعہ اگر چاہتے ہو کہ جنت میں میرا ہمسایہ بن کے رہو تو پھر ایک کام تجھے دنیا میں کرنا پڑے گا، دنیا میں جب تک زندہ رہو لمبے لمبے سجدے کرتے رہنا، وعدہ میرا ہے قیامت کے دن جنت میں ہم محمد والے محمد کا تو ہمسایہ بن کے رہے۔ خدا بند کریں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا